الحمد لله الحمد لله. بلر پہ جو بندہ کام کرتا ہے نا سرخ سلام سر میں یہ بات بہت زیادہ کرتا ہوں اور اکثر میں جو بندہ بلر پہ کام کرتا ہے نا اس کو یہ میرا بیٹا تو ہم اس کو سرخ سلام پیش کرتے ہیں بلر پہ کام کرنا